रूह परवर इंकशाफात की मद में आसिम सलीम बाजवा पर जो कीचड़ उछाला जा रहा है, तो खुदा का खौफ कर लो यार। आपको एक फौज नज़र आती है, एक यही इदारा रह गया है जो करप्ट है। दूसरों की खबर तो ले लो, जिन्हें आप लोग इलेक्ट करके लाते हैं, जिन्हें आप वोट देते हैं, जिन्हें आप अपना नुमाइंदा कहकर मुंतखब करके इन असम्बलियों में पहुंचाते हैं। कभी उनसे सवाल किया? कभी वो आपको चोर नज़र आया? बस जिससे आपका इख्तलाफ होगा वो चोर होगा, वो मुनाफिक होगा, वो करप्ट होगा, वो 2 नंबर होगा, वो पाकिस्तान का दुश्मन होगा, वो पाकिस्तान का गद्दार होगा। लेकिन जो आपकी पार्टी, जो आपका लीडर, जो आपका नुमाइंदा, वो साफ सुथरा, ईमानदार, सादिक, अमीन, सच्चा, मोमिन और पक्का मुसलमान, उसके सिवा सब मुनाफिक, सब फासिक, सब फाजर, सब जहन्नमी। बस जन्नती वो होगा जिसके साथ आप वाबस्ता हैं, और वो भी उतनी देर तक जितनी देर आप उससे वाबस्ता हैं। जैसे ही आपने या उसने आपसे पल्लू छिड़ाया, बस आपका ईमान बदल जाएगा, आपका यकीन बदल जाएगा, आपके इरादे बदल जाएंगे, आपके बयानात बदल जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मिजाज बखैर होंगे। मुझे समझ नहीं आती कि इस पाकिस्तानी कौम के दिमागों में कौन सा खन्नास है, कौन सा कीड़ा है और कौन सी बीमारी है कि जो इन्हें हर बार आर्मी पर ज़बान दराजी करने पर मजबूर करती है, इनके ख़िलाफ़ लिखने पर मजबूर करती है, इनके ख़िलाफ़ बात करने पर मजबूर करती है और इनके ख़िलाफ़ शर्अंगेज़ी फैलाने पर मजबूर करती है। यकीन माने, मैंने इनसे बड़ा एहसान फरामोश कोई नहीं देखा। अरे भाई, एक यही फ़ौज तो है जो आपके सारे काम करती है। आफत में आप घिरें, इमदाद को फ़ौज आए। ज़लज़ले से आप मुतासिर हों, बचाने फ़ौज आए। सैलाब आपको घेरे, मदद को फ़ौज पहुँचे। बारिशें आपको डुबोएं तो गटर साफ करने फ़ौज आए। भूख से आप मरें तो राशन देने फ़ौज आए। अरे भाई, इस फ़ौज से और आपने करवाना क्या है? ये बेचारे आपकी हिफाजत के साथ साथ आपको ज़िंदगी की ज़मानत भी दे रहे हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए जतन कर रहे हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं, आपकी ज़िंदगी के लिए खुद छुट्टी पर नहीं जाते, लेकिन आपकी खिदमत में खुद को सर्व कर देते हैं। लेकिन आप हैं कि इतने एहसान फरामोश, इतने कम दिल, इतने लालची कि सारी मराआत भी उनसे ले लेते हैं और उसके बाद उन्हीं को गालियाँ देते हैं। और बाजवा साहिबान के पीछे तो ये हाथ धोकर पड़ चुके हैं। मुझे समझ नहीं आती कौन सी लॉबी है, ईरानी लॉबी है, अमेरिकी लॉबी है या इंडियन लॉबी है। नूरानी साहब के रूह परवर इंकशाफात की मद में आसिम सलीम बाजवा पर जो कीचड़ उछाला जा रहा है, तो खुदा का खौफ कर लो यार। आपको एक फौज नज़र आती है, एक यही इदारा रह गया है जो करप्ट है। दूसरों की खबर तो ले लो, जिन्हें आप लोग इलेक्ट करके लाते हैं, जिन्हें आप वोट देते हैं, जिन्हें आप अपना नुमाइंदा कहकर मुंतखब करके इन असम्बलियों में पहुंचाते हैं। कभी उनसे सवाल किया? कभी वो आपको चोर नज़र आया? बस जिससे आपका इख्तलाफ होगा वो चोर होगा, वो मुनाफिक होगा, वो करप्ट होगा, वो 2 नंबर होगा, वो पाकिस्तान का दुश्मन होगा, वो पाकिस्तान का गद्दार होगा। लेकिन जो आपकी पार्टी, जो आपका लीडर, जो आपका नुमाइंदा, वो साफ सुथरा, ईमानदार, सादिक, अमीन, सच्चा, मोमिन और पक्का मुसलमान, उसके सिवा सब मुनाफिक, सब फासिक, सब फाजर, सब जहन्नमी। बस जन्नती वो होगा जिसके साथ आप वाबस्ता हैं, और वो भी उतनी देर तक जितनी देर आप उससे वाबस्ता हैं। जैसे ही आपने या उसने आपसे पल्लू छिड़ाया, बस आपका ईमान बदल जाएगा, आपका यकीन बदल जाएगा, आपके इरादे बदल जाएंगे, आपके बयानात बदल जाएंगे। ये जो नूरानी साहब ने इंकशाफात किए हैं, इन तमाम तर इंकशाफात को मैं आज से तकरीबन 1.5 माह पहले सुन चुका हूँ, क्योंकि ये एक इंडियन फौजी हैं। उन्होंने सबसे पहले इस मद में काम शुरू किया
کیونکہ وہ تو چاہتے ہی نہیں ہے کہ پاکستان میں آرمی کی کوئی عزت ہو، پاکستان میں کوئی آرمی کو اچھا جانے۔ ان کا تو مقصد اور منصوبہ یہی ہے کہ بھائی آرمی کے خلاف پاکستانی عوام کو اس قدر مشتعل کرو کہ یہ انہیں اپنا سب سے بڑا دشمن سمجھنے لگ جائیں، کیونکہ ان کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ، ان کی راہ میں سب سے بڑا روڑا اور ان کا سب سے بڑا تھریٹ یہی پاکستان آرمی ہے۔ اگر اس کے خلاف ہی نفرت کی فضا پورے پاکستان میں دوڑ جائے گی، ان کے خلاف نفرت کی چنگاری جل اٹھے گی، تو ظاہر ہے اس نے نہ صرف ان کے وجودوں کو اندر اندر سے بھسم کرنا ہے، بلکہ باہر سے بھی راکھ کر کے رکھ چھوڑنا ہے۔ اور جب پاکستانیوں کے جسم راکھ بن گئے، پھر ظاہر ہے پاکستان آرمی سے محبت کہاں رہے گی؟ اور جب محبت نہ رہی تو پھر تصادم ہوگا، اور جب تصادم ہوگا تو ملک میں انتشار ہوگا، اور جب ملک میں انتشار ہوگا تو دشمن کے پاس موقع ہی موقع ہے۔ وہ جب چاہے گا آپ کو کاٹے گا، پیٹے گا، مارے گا، اور جیسے چاہے گا ذلیل و رسوا کرے گا۔ یہ نعمت ہے، اس کی قدر کریں، اس پر اللہ کا شکر ادا کریں۔ ذرا ان ملکوں کے حالات کو دیکھیں جن کے پاس آرمی نہیں، جن کے پاس فوج نہیں، جو عسکری قیادت سے محروم ہیں، بالخصوص وہ ممالک جو مسلمان ہیں۔ خلیجی ریاستوں پہ آپ نظر تو دوڑائیں، کل ان کے حالات کیا تھے اور آج وہ کس قدر مفلسی اور ہیجانی کیفیت میں مبتلا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ان کے پاس دفاعی ادارے نہ تھے، کیونکہ ان کے پاس فوج نہ تھی، کیونکہ ان کے پاس مزاحمت کا اور دفاع کا کوئی سسٹم ہی نہیں تھا۔ سو آج وہ رل گئے، آج وہ مر گئے، کھپ گئے، مٹ گئے، ختم ہو گئے۔ سو اگر آپ کو اللہ نے ایک نعمت دے رکھی ہے تو اگر آپ اس پر اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتے تو کم از کم ناشکری تو نہ کریں۔ رہی بات عاصم باجوہ کی، تو بھائی یہ باجوہ ڈاکٹرائن جو ہے نا، انہوں نے انڈیا کے ناک میں دم کر رکھا ہے۔ ان کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں۔ وہ بیچارے سوتے جاگتے، اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، آتے جاتے، کام کرتے ہوئے، فارغ بیٹھے ہوئے، بس اسی سوچ میں غرق ہیں کہ اس باجوہ ڈاکٹرائن سے کیسے نمٹا جائے۔ انہوں نے اس باجوہ ڈاکٹرائن نے انڈیا کی بینڈ بجا کے رکھ دی ہے۔ اب ان کا باجا بج رہا ہے تو وہ ظاہر ہے طرح طرح کی شتونگڑیاں چھوڑ رہے ہیں، طرح طرح کی باتیں بنا رہے ہیں، طرح طرح کے مفروضے اور تہمات اس فوج کے خلاف بک رہے ہیں، تاکہ کم از کم لوگوں کے دماغوں میں ان کا امیج خراب ہو سکے۔ کہتے ہیں سلیم باجوہ کی بہت ساری کمپنیز ہیں، یہ گروپ آف کمپنیز کا مالک ہے، پاپا جونز کا بڑا واویلا ہے۔ ایک محب پاکستانی ان باتوں کو تسلیم نہیں کرے گا۔ جو فوج سے پیار کرتا ہے، جو فوج کا سچا محب ہے، وہ ان تمام تر الزامات کو رد کر دے گا۔ ہاں، جس کے دل میں پہلے سے چنگاری جل اٹھی ہے تو ظاہر ہے اس نے تو شعلہ بننا ہے۔ لیکن ایک پل کے لیے میں یہ مان لیتا ہوں، میں یہ تسلیم کر لیتا ہوں، میں آپ کی بات کو ایکسیپٹ کر لیتا ہوں، میں نورانی صاحب کی انکشافات پر یقین کر لیتا ہوں کہ ہاں یہ تمام تر کمپنیز ان کی ہیں۔ ہاں، ان کے ولاز ہیں، ان کے بنگلوز ہیں، ان کی پراپرٹیز ہیں، اور پاپا جونز بھی ان کا ہے۔ تو اگر ہے تو کیا ہوا؟ کوئی گناہ ہے کیا پاکستان میں اپنا بزنس کرنا منع ہے؟ یہاں پر عام پبلک ایک جاب پر ہوتے ہوئے اور 3-4 کام نہیں چلا رہی ہوتی، کوئی پارٹ ٹائم کے نام پر، کوئی کمیشن کے نام پر، اور کوئی کسی چیز کے نام پر۔ تو اللہ کے بندو، اس فوج کے بھی پیٹ لگے ہوئے ہیں، ان کے بھی بچے ہیں، ان کے بھی گھر ہیں، اور ان کے خرچے بھی آپ سے زیادہ ہیں۔ آپ کے اگر ہزاروں کے خرچے ہیں تو ان کے لاکھوں کے ہیں۔ تو ظاہر ہے اسے پورا کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑتا ہے۔ کام ہی کر رہے ہیں نا، ڈاکے تو نہیں مار رہے، چوری تو نہیں کر رہے، پاکستان کو لوٹ کے تو نہیں کھا رہے۔
جو پاکستان کو لوٹ کے کھا جاتے ہیں وہ آپ کے ہیرو بن جاتے ہیں، اور جو پاکستان کے لیے وقف ہو جاتے ہیں، قربان ہو جاتے ہیں، اپنی نسلیں کھپا دیتے ہیں، وہ آپ کے دشمن ہو جاتے ہیں۔ یہ عجیب چکر لگا رکھا ہے آپ نے۔ خدا کے لیے اس فوج کو معاف کر دیں، یہ لوگ فرشتہ صفت لوگ ہیں، اور آپ انہیں کمپیئر کرتے ہیں عام انسانوں کے ساتھ۔ یہ ذہن نشین کر لیں کہ دو کیٹیگریز ہیں، ایک سویلینز اور دوسری فوج۔ سویلینز 2 نمبر کرپٹ اور چور ہیں، لیکن فوج کبھی کرپٹ نہیں ہوگی، فوج کبھی چور نہیں ہوگی، فوج کبھی اس ملک کے خلاف نہیں جائے گی۔ وہ جب بھی فیصلہ کرے گی، جو بھی کام کرے گی، جو بھی اسٹیپ لے گی، وہ اس ملک کی خاطر لے گی۔ سو پلیز ڈو سپورٹ آر آرمی، کیونکہ یہ ہمارے حقیقی ہیروز ہیں۔ ملتا ہوں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گرد و پیش کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ ہمارا حامی ناصر ہو۔